اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولاقبۃ و اہل تقوا ولیقین ثمہ صلاۃ وسلام اشرف الانبیاء اولمرسلین سید نا و نبی نا و شفیع ضنوب نا اب القاسم المصطفیٰ محمد علامہ صلی اللہ محمد ول محمد و فرجهم واهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين ولعنه الله على اعدائهم اجمعين من يومنا هذا الى لقاء يوم الدين اما بعد فقد قال الله الحكيم في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي بعث في رسولمنہ رسولا منهم يتلو عليهم و ويزكيهم ويعلمهم الكتاب ویو الم كانوا من قبل لفي ضلال مبين عزیزان گرامی سب سے پہلے آپ سب کی خدمت میں سلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین کرام اور سامعین محترم ہماری جو گفتگو ہے تفسیر موضوعی قرآن حکیم کے حوالے سے یعنی ہم قرآن مجید میں موضوع کے اعتبار سے مختلف موضوعات کے اعتبار سے جو مختلف آیات پروردگار عالم نے قرآن مجید میں نازل فرمائی ہیں اور وہ قرآن مجید میں موجود ہیں ہم گفتگو کر رہے تھے پہلے نبوت کے حوالے سے البتہ نبوت سے پہلے ہم نے توحید پہ مفصل گفتگو کی ہے اور اس نشست میں ہم نبوت پہ گفتگو کر رہے ہیں اور پچھلی دو نشستوں میں ہم نے نبوت کی ضرورت اور انبیاء کی ضرورت اور بےسط انبیاء کے فوائد کے حوالے سے دو مختلف نشستوں میں نہایت ہی اہم نکات بیان کیے تھے اور امید ہے کہ آپ نے وہ نکات نوٹ کیے ہوں گے ذہن نشین کر لیے ہوں گے اور انشاءاللہ وہ نکات آپ سب کے لیے ہم سب کے لیے مفید ثابت ہوں گے اسمت انبیاء کے بعد ضرورت بے انبیاء کے بعد آج کی اس گفتگو میں جو ہم موضوع چھیڑنا چاہتے ہیں وہ ہے عصمت انبیاء اور اس حوالے سے ایک اہم ترین سوال آہ یہ اٹھایا جا سکتا ہے کہ کیا انبیاء علیہ السلام تمام کے تمام معصوم ہیں یا معصوم نہیں ہیں تو اس کا ایک مختصر جواب تو یہ ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ بلا شک و شبہ تمام انبیاء علیہ السلام معصوم ہیں اور ان کی عصمت کی گواہی خود قرآن مجید نے جا بجا مختلف آیات میں دی ہے احادیث کے اندر قرآن کی آیات کے اندر بہت سارے نقلی دلائل موجود ہیں یعنی نقلی دلائل ان دلائل کو کہا جاتا ہے کہ جو منقول صورت میں جیسے قرآن کی آیات ہیں جو نقل ہوئی ہیں نقل ہوتے ہوتے قرآن ہم تک پہنچا ہے صحیح و سالم بغیر کسی تحریف کے یا نقلی دلائل کے اندر احادیث اور روایات جو پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے اہل بیت علیہ السلام سے جو روایات ہم تک پہنچی ہیں منقول شدہ آیات اور روایات اور احادیث کو کہا جاتا ہے نقلی دلائل نقلی دلائل سے ہٹ کر خود عقلی دلائل کے ذریعے سے بھی انبیاء علیہ السلام کی بیست اور بالخصوص عصمت کے حوالے سے مفصل گفتگو کی جا سکتی ہے آج کی اس نشست میں اور آج کے اس درس میں آپ کی خدمت میں عصمت کے حوالے سے ہم بیان کریں گے کہ انبیاء علیہ السلام معصوم ہیں اور ان سے کسی طرح کی کوئی غلطی کوئی خطا کسی طرح کا گناہ چاہے وہ گناہ کبیرہ ہو یا گناہ صغیرہ ہو نہ وہ ان گناہوں کو ان غلطیوں کو ان خطاؤں کو نہ وہ عمدن انجام دیتے ہیں یعنی نہ وہ جان بوجھ کر انجام دیتے ہیں اور نہ ہی سہون یعنی نہ ہی بھولے سے انجام دیتے ہیں یہ ہمارا مدعا ہے اور اب ہم اس حوالے سے باقاعدہ گفتگو میں ہم وارد ہوں گے انٹر ہوں گے کہ سب سے پہلے تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ عصمت کہتے کسے ہیں عصمت کے لغوی معنی کیا ہیں اصطلاحی معنی کیا ہیں یعنی کلام عرب میں جو لغت ہے ان کی عربی زبان اس میں عصمت کسے کہتے ہیں تو سب سے پہلے اگر ہم لغوی اعتبار سے عصمت کے معنی کو بیان کرنا چاہیں تو عصمت کے لغوی معنی منع کرنے کے یعنی روکنے کے اور حفظ کرنا یعنی حفاظت کرنا کسی چیز کو بچانے کو عصمت کہا جاتا ہے یعنی کسی چیز سے روکنا اور کسی چیز کو بچانا اسے کہا جاتا ہے عصمت یہ ہے لغوی اعتبار سے لیکن اصطلاح متقلمین میں ہم اگر اس کی تعریف بیان کرنا چاہیں اس کی ڈیفینیشن بیان کرنا چاہیں کہ عصمت انبیاء کیا ہے تو اس حوالے سے مختلف تعریف بیان کی گئی ہیں مختلف تعریفیں بیان کی گئی ہیں مختلف ڈیفینیشنز ہیں ان میں سے ہم دو کو بطور خلاصہ ایک دوسرے کے اندر ضم کر کے آپ کی خدمت میں بیان کریں گے ایک تعریف جو کہ مشہور و معروف جو اس وقت مفسر ہیں اور حیات ہیں زندہ ہیں اور اس وقت حوضہ علمی قم میں وہ محو درس ہیں تدریس فرماتے ہیں اور ان کا اس میں گرامی ہے علامہ جوادی عاملی ان کی تعریف ہے یعنی انہوں نے ایک تعریف بیان کی ہے یہ عصر حاضر کے جید علماء فقہاء اور فیلسوف حضرات ہیں ان میں سے ایک بہت بڑی علمی شخصیت ہے حوضہ علمی ہے قم کی اور ایک تعریف جو عصمت انبیاء کے حوالے سے باب ہادی اشر جو مکتب اہل بیت کے علماء میں سے ایک عالم علامہ حلی نے لکھی ہے علامہ محلی رحمت اللہ علیہ نے جو تعریف باب ہادی اشر میں بیان کی ہے ہم ان دونوں تعریفوں کو ملا کر آپ کی خدمت میں ایک جامع تعریف بیان کرنا چاہتے ہیں کہ عصمت انبیاء سے مراد کیا ہے عصمت یا انبیاء کی جو عصمت ہے وہ حقیقت میں ایک ایسی طاقتور نفسانی یعنی انسان کے اندر کی انسان کی اندرونی ایک ایسی طاقت کا نام ہے کہ یہ طاقت ہمیشہ اس انسان کے اندر موجود ہے اور ایک لمحے کے لیے اس سے جدا نہیں ہو سکتی اور مختلف جو منفی طاقتیں ہیں جیسے غضب ہے یا شہوت ہے یا وہم ہے کو تخیل ہے اس طرح کی دیگر جو طاقتیں ہیں کو غزبیہ ہو یا کوئے شہویہ ہو یا کوئے وہمیہ ہو یہ تین طاقتیں کبھی بھی اس طاقت پر یعنی جو طاقت پروردگار عالم نے اسے عطا کی ہے اس انسان کو اور اس پر یہ طاقتیں کبھی بھی غالب نہیں آ سکتی اور پروردگار عالم یہ طاقت پروردگار عالم کا ایک لطف خاص ہے اپنے بعض بندوں پر جو پروردگار عالم انہیں عطا کرتا ہے اس طاقت کو جس کو عصمت کہا جاتا ہے اور یہ ایک ایسا لطف ہے کہ اس لطف کے ذریعے اس طاقت کے ذریعے جو پروردگار عالم نے ان انبیاء کو عطا کی ہے جس کو ہم عصمت کا نام دے رہے ہیں اور اسی عصمت کی وجہ سے ان انبیاء کو معصوم کہا جاتا ہے کہ یہ معصوم انل خطا ہے یعنی ہر طرح کی غلطی سے یہ پاک اور پاکیزہ اور مبرہ اور منزہ ہیں یعنی کسی طرح کی کوئی غلطی یہ نہیں کر سکتے نہ جان بوجھ کے کرتے ہیں اور نہ بھولے سے کر سکتے ہیں تو لہٰذا یہ ایک ایسا خدا کا چھپا ہوا لطف ہے یہ عصمت جو پروردگار عالم اپنی بعض مخلوقات میں سے یعنی انسانوں میں سے بعض کو عطا کرتا ہے اور اس کا فائدہ یہ ہے کہ اس عصمت کے ذریعے سے وہ حقائق کو اس طریقے سے دیکھتے ہیں کہ جس طرح سے وہ حقائق اس کائنات میں موجود ہیں مثال کے طور پر گناہ کو لے لیجئے دیکھیے ہم گناہ کو جب انجام دیتے ہیں تو ہمیں لذت محسوس ہوتی ہے فرض کیجئے اگر کوئی غیبت کر رہا ہے تو غیبت میں اسے لذت محسوس ہو رہی ہے تبھی وہ غیبت کر رہا ہے اگر کوئی خدا خواستہ زنا جیسے بدترین گناہ کا مرتکب ہو رہا ہے تو یقیناً اسے جنسی کے اعتبار سے لذت محسوس ہو رہی ہے یا اور بہت ساری مثالیں اگر کوئی جھوٹ بول رہا ہے تو جھوٹ بولتے ہوئے اسے لذت محسوس ہوتی ہے مزہ آتا ہے اپنے کسی مفاد کے لیے اپنے کسی فائدے کے لیے انسان جھوٹ بولتا ہے اور جب اس مفاد کو حاصل کرنا مقصد ہو تو پھر جب وہ جھوٹ بولتا ہے تو اسے لذت محسوس ہو رہی ہوتی تو ہم بعض اوقات نہیں بلکہ اکثر اوقات جتنے بھی گناہگار انسان ہیں اور گناہ کرنے والے انسان ہیں معصیتکار انسان ہیں خطاکار انسان ہیں معصیتکار انسان ہمیشہ معصیت کو اور گناہ کو لذت کی نگاہ سے دیکھتا ہے لیکن انبیاء علیہ السلام وہ ہیں کہ جو گناہ کو اس کی جو حقیقت ہے اس کو دیکھ رہے ہوتے ہیں یعنی اس گناہ کی حقیقت لذت نہیں ہے لذت ہمیں نظر آ رہی ہے اس کی حقیقت کچھ اور ہے گناہ کے اندر قباحت ہے گناہ ایک انتہائی بری چیز ہے گناہ حقیقت میں خباست ہے گناہ حقیقت میں غلازت ہے گندگی ہے بدنمائی ہے لیکن شیطان ہمارے سامنے گناہ کو خوبصورت کر کے پیش کرتا ہے خوبصورت بنا کے پیش کرتا ہے اس دنیا کو ہمارے لیے چمکا کے اور سجا کے ہمارے سامنے رکھتا ہے اسی طریقے سے مختلف گناہوں کو بھی شیطان ہمارے سامنے لذت کی صورت میں پیش کرتا ہے تو ہم گناہ کو دیکھ رہے ہوتے ہیں لذت کی صورت میں جبکہ اس کی حقیقت کیا ہے گناہ کی گناہ کی حقیقت خباست ہے قباحت ہے غلازت ہے گندگی ہے اور اس کا نتیجہ جہنم ہے لیکن انبیاء علیہ السلام کو پروردگار عالم نے جو قدرت اور طاقت عصمت کی صورت میں عطا کی ہے اس عصمت کا نتیجہ یہ ہوتا ہے اس عصمت کی وجہ سے انبیاء علیہ السلام ہر شے کی حقیقت کو دیکھ رہے ہوتے ہیں اور اس شے کی جو بھی حقیقت ہے ممکن ہے ظاہر میں کچھ اور ہو ظاہر میں فرض کرے گناہ کی طرح وہ کوئی لذیذ چیز ہو لذت دینے والی چیز ہو لیکن گناہ کی حقیقت حقیقت کیا ہے گناہ کی حقیقت قباحت ہے خباست ہے غلازت ہے جہنم ہے اس کا نتیجہ تو انبیاء علیہم السلام یا جتنی بھی ہستیاں جن کو پروردگار عالم نے معصوم بنا کر بھیجا ہے وہ ہر شے کی حقیقت کو جس طریقے سے وہ موجود ہے اس طریقے سے وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں اب وہ چاہے وہ شے گناہ ہی کیوں نہ ہو گناہ کو بھی اس کی حقیقت کو وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ اس کی حقیقت کیا ہے اس کی حقیقی شکل کیسی ہے اس گناہ کی انبیاء علیہ السلام اور معصومین اسے دیکھ رہے ہوتے ہیں اور یہی وجہ ہے کہ کبھی بھی شیطان انہیں ورغلا نہیں سکتا اور کبھی بھی شیطان انبیاء علیہم السلام اور معصومین کے سامنے گناہ کو خوبصورت بنا کر لذیذ بنا کر باعث لذت بنا کر شیطان پیش نہیں کر سکتا اس لیے کہ وہ معصوم ہیں وہ اس گناہ کی حقیقت کو جانتے ہیں دیکھ رہے ہوتے ہیں اس کی تہ تک پہنچ چکے ہوتے ہیں کہ یہ حقیقت میں ہے کیا اور اس کو اگر کوئی معصوم خدا نہ نخواستہ کوئی معصوم انجام دے تو پھر ایک غیر معصوم کے ساتھ معصوم اور غیر معصوم میں کوئی فرق نہیں رہ جائے گا تو لہٰذا عصمت ایک ایسی طاقت اور ایک ایسا لطف ہے پروردگار عالم کی طرف سے اپنے خاص اور بعض بندوں پر جن میں کون شامل ہیں ایک لاکھ چوبیس ہزار انبیاء اور ایک لاکھ چوبیس ہزار انبیاء کے بعد آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو اہل بیت ہیں وہ سب کے سب معصوم ہیں تو لہٰذا یہ کبھی بھی گناہ کے قریب بھی نہیں جا سکتے اور اس کا مطلب یہ نہیں کہ یہ اختیار نہیں رکھتے نہیں اختیار رکھتے ہوئے اس بات کی قدرت اور طاقت رکھتے ہوئے یہ گناہ کے قریب نہیں جاتے کیوں اس لیے کہ گناہ کی حقیقت کو اس کی جو حقیقی غلازت ہے خباست ہے قباحت ہے جو برائی ہے وہ اسے دیکھ رہے ہوتے ہیں لہٰذا وہ تصور بھی نہیں کرتے گناہ کا چاہے وہ گناہ گناہ کبیرہ ہو چاہے وہ گناہ گناہ صغیرہ ہو تو یہ ایک جامع ڈیفنیشن ہے عصمت کی کہ ہم نے تعریف اس طرح سے کی اسمت عصمت وہ طاقت اور وہ قدرت ہے یا وہ صفت ہے اللہ کی طرف سے ایک ایسا لطف و کرم ہے اپنے بعض بندوں پر کہ اس صفت کے ذریعے سے اس طاقت کے ذریعے طاقت عصمت کے ذریعے سے انبیاء علیہم السلام حقائق کو جس طریقے سے وہ ہیں یعنی دنیا کی تمام موجودات کو جیسا کہ وہ حقیقت میں ہیں انہیں دیکھ رہے ہوتے ہیں اور اس صفت کے ہوتے ہوئے اس صفت عصمت کے ہوتے ہوئے انبیاء علیہ السلام کے جتنے بھی معصومین ہیں وہ کبھی بھی گناہ کا تصور بھی نہیں کر سکتے اس لیے کہ گناہ کرنے کا جو مادہ ہے وہ بالکل زیرو تک پہنچ چکا ہوتا ہے بالکل زیرو ہو چکا ہوتا ہے جیسا کہ آپ کے لیے آپ کی خدمت میں ایک مثال پیش کر دوں بعض شربت ایسے ہوتے ہیں کولڈ ڈرنکس ایسی ہوتی ہیں کہ جن میں شوگر ہوتی ہے لیکن بعض ایسی ہیں کہ جن کے اوپر لیبل لگا ہوتا ہے اس پہ لکھا ہوتا ہے کہ شوگر فری ہے یعنی آپ پیئیں تو آپ کے لیے کوئی نقصان دہ نہیں ہے شگر کو بالکل زیرو تک پہنچا دیا گیا ہوتا ہے شگر کو اس سے نکال دیا گیا ہوتا ہے تو انبیاء علیہ السلام کے اندر بھی وہ جو گناہ کرنے کا مادہ اگرچہ موجود ہے یعنی وہ گناہ کرنے کی طاقت رکھتے ہیں لیکن اس کے باوجود وہ اس حد تک انہوں نے اپنے اس مادہ گناہ کو ختم کر دیا ہوتا ہے یہاں تک کہ وہ مر چکا ہوتا ہے بالکل زیرو تک پہنچ چکا ہوتا ہے اور وہ کوئی گناہ نہیں کر سکتے یعنی اختیار رکھتے ہوئے گناہ نہیں کرتے کیوں چونکہ پروردگار عالم نے انہیں عصمت عطا کی ہے عصمت کی وجہ سے وہ اس مقام تک پہنچ چکے ہوتے ہیں کہ وہ گناہ نہیں کرتے یہ تو تعریف اور عصمت انبیاء علیہ السلام سے کے حوالے سے کہ عصمت کی ڈیفینیشن یہ بیان کی گئی ہے اس کے بعد ہم اسمت کو مختلف زاویوں سے دیکھ سکتے ہیں کہ انبیاء علیہ السلام میں کس طرح کی عصمت پائی جاتی ہے انبیاء علیہ السلام میں یا دیگر تمام معصومین میں ہم دو زاویوں سے یا یوں کہا جائے کہ دو طرح کی اسمت ان کے اندر پائی جاتی ہے دو طرح کی عصمت ایک عصمت یہ ہے کہ پروردگار عالم کی طرف سے جو وحی نازل ہوتی ہے اس وحی کو دریافت کرنے میں اس وحی کو وصول کرنے میں لینے میں اور اس کے بعد اس وحی کی حفاظت کرنے میں یعنی اس کو محفوظ رکھنا اور اس میں کسی طرح کی کوئی تحریف نہ ہونا یا کسی طرح کی کسی تحریف کا نہ کرنا اور اس کے بعد تیسرا مرحلہ ہے کہ اس وحی کو اسی انداز سے کہ جس طریقے سے نازل ہوئی اور جس طریقے سے انہوں نے اس کو محفوظ رکھا اپنے سینے میں اسی طریقے سے اسے ابلاغ کر دیا لوگوں تک پہنچا دیا ان تینوں مرحلوں کے اندر تمام انبیاء علیہم السلام معصوم ہیں ان تمام مرحلوں کے اندر بس عصمت کا ایک درجہ یہ ہے ایک مرتبہ یہ ہے یہ ایک زاویہ یہ ہے کہ انبیاء علیہم السلام معصوم ہیں یعنی کیا مطلب مطلب یہ ہے کہ وحی کو لینے میں وحی کو محفوظ رکھنے میں اپنے دل میں اور اس کے بعد وحی کو پہنچانے میں اور لوگوں کے درمیان اس وحی کو ابلاغ کرنے میں آیات الہی کو پہنچانے میں ذرہ برابر وہ غلطی نہیں کرتے نہ عمدن نہ سہون حتیٰ کہ نسیان اس حوالے سے ان پر آرز نہیں ہوتا یعنی فراموشی کا شکار نہیں ہوتے بھولتے نہیں ہیں یعنی ایسا نہیں ہے کہ کوئی نبی ہو اس پر کوئی آیت اتری ہو تو فرض کریں اس آیت کو پہنچانے میں نبی بھول گیا ہو کہ آیت کچھ اور اتری تھی انہوں نے پہنچایا کچھ اور ایسا نہیں ہو سکتا یا آیت کا ایک حصہ فرض کریں نبی کوئی بھول جائے اور ایک حصہ بیان کر دے دوسرا حصہ وہ بھول جائے فراموش کر جائے ایسا ممکن نہیں ہے پس عصمت کا ایک مرحلہ یہ ہے کہ انبیاء علیہ السلام جن پر بھی وحی نازل ہوتی تھی وحی کو لینے میں وحی کو محفوظ رکھنے میں اور وحی کو ابلاغ کرنے میں وہ معصوم ہیں بالکل منزہ ہیں کسی طرح کا کوئی نسیان بھول چوک تحریف اور اس میں کمی و بیشی ان کے لیے ممکن نہیں ہے اور عصمت کا جو دوسرا مرحلہ ہے یا یوں کہا جائے کہ عصمت کا جو دوسرا رخ ہے اگر ہم عصمت کو ایک سکے سے تعبیر کریں تو اس کا ایک رخ ہم نے بیان کیا کہ وہی کو لینے میں محفوظ رکھنے میں اور اسے ابلاغ کرنے یعنی پہنچانے میں انبیاء علیہ السلام معصوم عن الخطا انلخط ہیں اور دوسرا رخ کیا ہے سکے کا اس عصمت کے سکے کا دوسرا رخ یہ ہے کہ انبیاء علیہ السلام وحی کے علاوہ بھی اپنی جو نجی زندگی ہے انفرادی زندگی اپنی ازواج کے ساتھ اپنی اولاد کے ساتھ یا اپنے دوست اور احباب کے ساتھ اصحاب کے ساتھ معاشرے کے اندر اجتماع کے اندر اور دیگر جو ایک انسان کی زندگی کے مختلف زاویے ہوتے ہیں ان تمام چیزوں کے اندر ہر طرح کے گناہ کبیرہ و صغیرہ سے وہ مبرہ ہیں اور انبیاء علیہ السلام نہ امدن یعنی جان بوجھ کر نہ کوئی گناہ کرتے ہیں اور نہ ہی بھولے سے اور سہون کوئی گناہ کرتے ہیں معصوم عن الخطا ہے پس یہ دو مرحلے ہیں عصمت کے جن کو آپ کے خدمت میں بیان کیا ایک مرحلہ وحی کو لینے محفوظ رکھنے اور پہنچانے کا مرحلہ ہے اور دوسرا مرحلہ گناہ کے حوالے سے ہے یعنی اپنی اجتماعی زندگی میں انفرادی زندگی میں دیکھیے معاشرے کے اندر بہت سارے لوگ ایسے ہیں اگر ہم انہیں دیکھیں معاشرے کے بہت سارے اہم لوگ عام لوگوں کی بات نہیں کر رہے ہم اہم لوگوں کی بات کر رہے ہیں فرس کریں ان میں کوئی بہت بڑا سیاستدان ہے بہت بڑا حکمران ہے بہت بڑا عالم ہے بہت بڑا ڈاکٹر ہے بہت بڑا انجینئر ہے یا معاشرے کے جو بڑے بڑے افراد ہیں صف اول کے جو ماسٹر مائنڈ افراد ہوتے ہیں آپ ان کی زندگی کا مطالعہ کریں ریسرچ کریں تو ممکن ہے کوئی شخص ہمیں اجتماعی اور معاشرتی زندگی بہت اچھا انسان ملے لیکن گھریلو زندگی میں وہ ایک ناکام انسان نظر آتا ہے یا ہم اس کے بالکل برعکس ممکن ہے کہ وہ اپنی گھریلو زندگی میں کامیاب انسان ہو لیکن اجتماعی زندگی میں وہ ایک ناکام انسان ہو یا اجتماعی زندگی میں مکمل اگر ناکام نہیں ہے تو بعض کے ساتھ اچھا ہے بعض کے ساتھ برا ہے لہذا ہمیں مختلف انسانوں کی زندگی میں یہ بے عدالتی ہمیں نظر آتی ہے ان کی زندگی میں بیلنس نہیں ہے لیکن انبیاء علیہم السلام کی جو زندگی ہے وہ ہر اعتبار سے چاہے اولاد کے ساتھ برتاؤ ہو ازواج کے ساتھ ہو اصحاب کے ساتھ ہو حتیٰ کہ کفار و مشرقین اور جو دیگر قومیں اور دیگر مذاہب اور دیگر فرقے ہیں ان کے ساتھ بھی انبیاء علیہم السلام کا برتاؤ ویسے ہی ہوتا ہے کہ جیسا کہ ایک مسلمان کے ساتھ ہوتا ہے مطلب کیا مطلب یہ ہے کہ جس طریقے سے انبیاء علیہ السلام ایک مسلمان کی فلاح و بہبود چاہتے ہیں آخرت کی فلاح اسی طریقے سے انبیاء علیہ السلام ایک کافر اور ایک مشرق کی فلاح چاہتے ہیں آخرت کی فلاح تاکہ وہ اللہ کو قبول کرے اور وہ آخرت میں فلاح پا جائے کامیاب ہو جائے ہاں ان میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو اس پر ایمان لے کے آتے ہیں اور انبیاء علیہ السلام ایسے افراد ایسے مؤمنین اور ایسے مسلمانوں کی مسلسل ہدایت کرتے ہیں لیکن وہ جو ایمان نہیں لے کے آتے وہ جو مشرک رہ جاتے ہیں وہ جو کافر رہ جاتے ہیں ظاہر ہے وہ لوگ پھر انبیاء سے دور ہو جاتے ہیں تو لہٰذا انبیاء علیہ السلام دونوں جہد سے معصوم ہیں یہ ایک اہم ترین گفتگو تھی جو عصمت کے حوالے سے بالکل ابتدائی گفتگو ہے عصمت کے حوالے سے اب یہاں پہ ایک اور نقطہ یہاں سے ہم نکالنا چاہتے ہیں کہ عدالت کیا ہے پھر ایک انسان معاشرے کے اندر ہم کہتے ہیں کہ عادل کے پیچھے نماز پڑھنی چاہیے وہ انسان وہ شخصیت معاشرے کی کہ جو عالم ہے اور عادل ہے اس کے پیچھے نماز پڑھنا صحیح ہے یعنی نماز اگر آپ جماعت کے ساتھ پڑھنا چاہتے ہیں تو کیا کہتے ہیں کہ عادل کے پیچھے نماز پڑھو اور اس کے اندر عدالت ہونی چاہیے اسی طریقے سے بات تقلید کی آتی ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ تقلید کے لیے شرط یہ ہے کہ تم جس کی تقلید کرنا چاہتے ہو اس کے اندر عدالت ہونی چاہیے یعنی وہ عادل ہونا چاہیے وہ شخص عادل ہو اور اس کے اندر عدالت کی صفت ہو اب جب ہم علماء سے پوچھتے ہیں کہ عدالت کہتے کسے ہیں عدالت کی تعریف کیا ہے یا عادل کس انسان کو کہا جاتا ہے عادل کی ذرا وضاحت فرمائیں تو علماء بیان کرتے ہیں کہ عادل انسان وہ ہے کہ جو گناہ انجام نہ دے اور واجبات کو ترک نہ کرے جو بھی فرائض پروردگار عالم نے اس پر فرض کیے ہیں ان کو وہ ترک نہ کرتا ہو اور گناہوں کو انجام نہ دیتا ہو اسے کہتے ہیں آدل انسان اور یہ صفت جس کے اندر پائی جاتی ہو اسے عادل کہتے ہیں اور اس صفت کا نام کیا ہے صفت عدالت تو اب ایک سوال یہاں یہ اٹھتا ہے بہت سے لوگوں کے ذہن میں کہ کیا یہ لوگ کہ جو گناہ انجام نہیں دیتے تمام واجبات کو انجام دیتے ہیں جو جو فرائض اللہ نے اس پر واجب کیے ہیں تو کیا یہ بھی معصوم ہو گیا تو عصمت اور عدالت میں کیا فرق ہے یہ ایک اہم سوال ہے اس کا ایک جواب دے کے اپنی بحث کو سمیٹتے ہیں اگرچہ بحث بہت تو نہیں ہے لیکن ہمارے پاس وقت بہت محدود ہے اس لیے ہم اس کو سمیٹنے کی کوشش کریں گے بہت فرق ہے عدالت کے اندر اور عصمت کے اندر ہم تقریباً تین اہم فرق بیان کریں گے سب سے پہلا فرق تو یہ ہے کہ رتبے کے اعتبار سے عصمت کا درجہ بالاتر ہے عدالت کے درجے سے یعنی عدالت نچلے درجے کی چیز ہے جبکہ عصمت بالاترین اور سب سے اونچا ترین مقام ہے جو پروردگار عالم کسی انسان کو عطا کر سکتا ہے عصمت وہ مقام ہے بالا ترین مقام ہے کہ جو کسی انسان کے اندر پایا جا سکتا ہے اور اس کے بعد پھر عدالت کی صفت کسی انسان کے اندر آ سکتی ہے یعنی عدالت نچلا درجہ ہے اور عصمت بالا ترین درجہ ہے یعنی جس کے اندر عصمت پائی جاتی ہو یقیناً اس میں عدالت بھی پائی جاتی ہے لیکن اگر کسی میں عدالت پائی جاتی ہے تو ضروری نہیں کہ اس کے اندر عصمت بھی پائی جاتی ہو بس فرق واضح ہو گیا کہ عدالت کا درجہ نیچے ہے اور عصمت کا درجہ بہت بالاتر ہے اس فرق سے بات سمجھ میں آتی ہے بس اگر کوئی شخص عادل ہے تو ممکن ہے کسی مجبوری کی بنا پر کسی سختی کی بنا پر کسی مشکل میں گرفتار ہونے کی وجہ سے وہ گناہ کو انجام دے دے مثال کے طور پر فرض کریں ایک شخص جو عادل تھا اور اس کے اندر عدالت پائی جاتی تھی وہ ایک ایسی جگہ پہ پھنس گیا کہ جہاں کسی طرح کی پاک اور حلال غذا اس کے لیے فراہم نہیں ہے اب مجبوری کی بنا پہ اس نے دیکھا کہ ایک جانور ایک کتا یا کوئی اور جانور چاہے وہ حلال ہی سے ہی مرا ہوا ہے اب مرے ہوئے جانور کو کھانا حرام ہے اب اگر فرض کہنے وہ مرا ہوا جانور کتا ہو کتا ویسے ہی نجس اور پھر مرنے کے بعد مردار کا کھانا بھی حرام ہے اختیاری حالت میں اب یہ مجبوراً اس مرے ہوئے جانور کو وہ کھا لیتا ہے تو کیا اس کی عدالت ختم ہو گئی سب کہیں گے نہیں اس کی عدالت ختم نہیں ہوئی کیوں اس لیے کہ اس نے مجبوری میں یہ عمل انجام دیا ہے اس نے ایک حرام کام کیا ہے لیکن مجبوری میں کیا ہے لہٰذا مجبوری میں کسی حرام کام کو انجام دینے کی وجہ سے اس کی عدالت پہ کوئی فرق نہیں آتا بس یہیں سے فرق واضح ہو گیا عصمت وہ ہے کہ انبیاء علیہم السلام کسی بھی مجبوری کے تحت بھی گناہ کو انجام نہیں دیتے ہیں جبکہ ایک عام عادل انسان ممکن ہے کسی مصیبت کی وجہ سے کسی مشکل کی وجہ سے کسی حرام کا مرتکب ہو جائے یہ پہلا فرق ہے اس کے بعد دوسرا فرق دوسرا فرق یہ ہے کہ غفلت سہو اور نسیان ان کا عدالت کے ساتھ کوئی ٹکراؤ نہیں ہے یعنی ایک شخص عادل ہے اس کے اندر عدالت پائی جاتی ہے ممکن ہے وہ غلطی سے کوئی گناہ کر جائے بھولے سے کوئی گناہ کر جائے یا غفلت کی وجہ سے کوئی گناہ کر لے تو سب یہ کہتے ہیں کہ یہ تو بھولے سے اس نے یہ گناہ کیا ہے لہٰذا اس کی عدالت پہ کوئی حرف نہیں آتا ہے پس غفلت نسیان اور سہو کا اور عدالت کا آپس میں کوئی ٹکراؤ نہیں ہے یعنی عدالت باقی رہ جاتی ہے اس انسان کی کہ اگر وہ غلطی سے کوئی گناہ کر جاتا ہے اس کی عدالت پر کوئی فرق نہیں آتا لیکن انبیاء وہ ہیں کہ جو سہون بھی کسی طرح کا گناہ نہیں کرتے ہیں جو غفلت سے بھی چونکہ غفلت ان پر تاری نہیں ہوتی اور غفلت کی وجہ سے کسی گناہ کے مرتکب نہیں ہوتے ہیں یا بھول چوک سے کوئی انسان گناہ کرتا ہے لیکن انبیاء علیہ السلام بھول چوک سے بھی گناہ کو نہیں کرتے اور اس کے بعد تیسرا اور آخری فرق عصمت اور عدالت کے درمیان کہ عدالت کا تعلق عملی مسائل سے ہے پریکٹیکل لائف سے ہے علمی مسائل سے نہیں ہے یعنی ہم اپنی عملی زندگی میں کون سا کام کرنا ہے کون سا کام نہیں کرنا اس حوالے سے عدالت جو ہے وہ پیش کی جاتی ہے کہ عدالت کا مسئلہ انہی عملی مسائل پریکٹیکل لائف میں پیش آتا ہے لیکن علمی مسائل کے اندر یہ مسئلہ نہیں ہے اس کی مثال ہم یوں دے سکتے ہیں کہ فرض کریں دو مجتہد ایک ہی مسئلے کے بارے میں دو الگ الگ فتوہ دیتے ہیں دو مجتہد ہیں دو مرجع تقلید ہیں دونوں علمی اعتبار سے بہت پائے کی شخصیات ہیں ایک ہی مسئلے کے اندر دو الگ الگ فتوہ جب دیتے ہیں تو سب جانتے ہیں کہ یقیناً ان میں سے ایک فتوہ درست ہے اور دوسرا فتوہ جو ہے وہ غلط ہے ایک ہی فتوہ درست ہو سکتا ہے دونوں سے ہی نہیں ہو سکتے لہذا ہم یہاں پہ کیا کہتے ہیں کہ ایک فتوہ درست ہے دوسرا غلط ہے لیکن جس نے غلط فتوہ دیا ہے اس کی عدالت پہ کوئی فرق نہیں آتا یہ خود ایک تقلیدی اور اجتحادی بحث ہے کہ تقلید کسے کہتے ہیں اور تقلید میں جو مجتہدین کے درمیان فتاوہ میں اختلاف ہے یہ خود ایک الگ بحث ہے ابھی ہم اس کو چھیڑنا نہیں چاہتے ہم اس کی نفی نہیں کر رہے کہ اجتہاد ایک غلط چیز ہے نہیں ہم صرف مثال پیش کر رہے ہیں آپ کی خدمت میں اجتہاد مکتب تشیعوں کے اندر ہے مکتب اہل بیت کے اندر ہے اور اجتہاد ہی کے ذریعے سے ہمارا یہ دین ہمارا یہ مذہب اور ہمارا یہ فرقہ زندہ ہے اور ہمارے پاس بہت سارے سوالوں کا جواب ہے جو دیگر فرقوں کے پاس نہیں ہے لیکن مثال پیش کر رہا ہوں کہ عدالت عملی مسائل میں ہے علمی مسائل کے اندر نہیں ہے یعنی اگر دو مجتہدین ایک ہی مسئلے میں الگ الگ فتوہ دیں تو یقیناً ایک فتویٰ صحیح ہے ایک فتویٰ غلط ہے لیکن جس کا فتویٰ غلط ہے ہم تو نہیں جانتے کہ اس کا فتویٰ غلط ہے ہم تو اس کے مقلد ہیں لیکن جس کا بھی غلط ہے اس غلط فتوے کی وجہ سے اس کی عدالت پہ کوئی حرف نہیں آتا تو یہ فرق ہے عدالت اور عصمت کے درمیان تو لہذا انشاءاللہ ہم مزید عصمت کے حوالے سے آئندہ کی نشست میں گفتگو کریں گے امید ہے کہ یہاں تک بات بالکل واضح ہو چکی ہوگی والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ